على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن افلم يسيروا في الارض تو کیا انہوں نے زمین میں سیر کر کے گھوم پھر کے نہیں دیکھا فتقون لهم قلوب یعقلون بها کہ ان کے دل ہوتے جن سے وہ سمجھتے او آذان يسمعون بها یا کان ہوتے جن سے وہ سنتے فانها لا تعمل ابصار تو یہ آنکھیں اندھی نہیں ہو جائے ہوا کرتی ولكن تعمل قلوب التي في الصدور بلکہ اندھے وہ دل ہو جایا کرتے ہیں جو سینوں میں. اب جو ایک سائنٹیفک مائنڈ ہے وہ قرآن مجید کے اس دل کی جو بار بار تکرار ہوتی ہے وہ اس کو نہیں مانتا, اور جو زیادہ ریشلس قسم کے مفکرین ہیں انہوں نے نکال دیا راستہ بھی. یہ 1979 کی بات ہے, پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن فیصل آباد کا اینول کنونشن تھا, تو اس میں میں نے یہی پیپر پڑھا کہ گائیڈنس آف اسلام ان ڈفرینٹ سائنسز, نیا نیا میں پریکٹس میں آیا تھا. تو اس میں میں نے آخر میں سائیکالوجی کے اندر گائیڈنس کہا, میں نے کہا یہ مسلمان سائنٹسٹ کے لیے ڈاکٹرز کے لیے چیلنج ہے کہ وہ قرآن مجید جو دل کی حقیقت بیان کرتا ہے کہ تمام انسان کی جو ایکٹیویٹیز ہے اس کا اصل مرکز وہ دل ہے, جبکہ سائنٹیفکلی ہم اس کو ایسا نہیں دیکھتے, ہم صرف خون پمپ کرنے والا ایک آلہ سمجھتے ہیں. تو مسلمان سائنٹسٹ کے لیے چیلنج ہے کہ وہ اس بات کو ثابت کر کے دکھائیں کہ واقعی انسان کی ایکٹیویٹی کا اصل مرکز جو ہے وہ دل ہے, جیسے حضور نے فرمایا کہ انسان کے جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے, اگر وہ صحیح ہو تو پورا جسم صحیح ہوتا ہے, اور اگر وہ اس میں فساد ہو تو پورے جسم میں فساد ہوتا ہے, آگاہ ہو جاؤ کہ وہ دل ہے. اور آپ نے اشارہ کر کے فرمایا کہ تقوی یہاں ہوتا ہے, تقوی یہاں ہوتا ہے, تقوی یہاں ہوتا ہے. یہاں پر ہوا کرتے تھے, نام مجھے بھول گیا, وہ ایم ایس ریٹائر ہوئے تھے سول ہاسپٹل سے, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال سے, ان کا بیٹا میرا کلاس پر تھا ایف ایس سی کا. تو شام کے سیشن میں, صبح کے سیشن میں میں نے وہ پیپر پڑھا, تو شام کے سیشن میں میری سیٹ بالکل ان کے پیچھے آ گئی, یونیورسٹی سینٹ ہال میں وہ پروگرام ہو رہا تھا. تو وہ مڑ کر بڑی شفقت کے ساتھ مجھے کہیں کہ ڈاکٹر صاحب ڈکشنری دے وچ قلب دا ایک مطلب برین بھی ہے. میرے وہ دوست کے والد تھے تو سینئر بھی تھے پروفیشن کے اعتبار سے. تو میں نے ان سے کہا سر ہوگا لیکن قرآن مجید واضح کر رہا ہے کہ یہ دل جو ہے یہ سینے میں ہے. تو میں نے اسی آیت کا حوالہ, اللہ تعالیٰ نے توجہ کرا دی میری ورنہ چھا گئے تھے وہ. تو میرا ذہن منتقل ہوا, میں نے کوٹ کی چپ کر گئے کہ انہا لا تعمل ابصار, یہ آنکھیں اندھی نہیں ہوا کرتی, ولیکن تعمل قلوب التی فی الصدور, اصل میں وہ اندھے وہ دل ہو جایا کرتے ہیں جو سینوں کے. اصل میں یہ سب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل سے. کوئی شخص جو ہے وہ اتنا علامہ اپنی ذات میں نہیں ہوتا کہ اس کو سورہ پورا کا پورا قرآن مجید جو ہے وہ ہر وقت اس کے سامنے ہو, لیکن جب اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہوتی ہے تو پھر وہ جو متعلقہ آیت ہے اللہ تعالیٰ اس کی طرف اشارہ کر دیتا ہے, وہ سامنے آ جاتی ہے اور انسان جواب دے جاتا ہے, جواب دے دیتا ہے سوال کا. اسی طرح لندن میں ایک جگہ میں درس دے رہا تھا تو ایک صاحب جو بڑے اچھے بڑے مسلمان تھے اور ایک مسجد کے وہ صدر رہے ہوئے تھے لندن کی بڑی مسجد کے, تو مجھے کہنے لگے کہ ڈاکٹر صاحب مولوی لوگ یہودیاں تھے عیسائیوں کو کافر کیوں کہتے ہیں, قرآن شریف تو اہل کتاب کہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے میرا ذہن منتقل کر دیا سورہ بقرہ کی طرف, تو میں نے کہا جی نہیں مولوی نہیں کہندا, قرآن شریف کہندا ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین, کہ کافر اہل کتاب میں سے ہو یا مشرکوں میں سے, قرآن مجید کہہ رہا ہے. تو اصل میں یہ آیات مشتبہات کا جو ہم سورہ آل عمران میں پڑھ کے آئے نا, وہی ہے کہ ایسے ہی شوشہ چھوڑ دینا جس سے کوئی کنفیوژن پیدا ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ ہماری رہنمائی فرمائے اور ایسے کنفیوژن نہ ہم ان میں گرفتار ہو اور نہ دوسروں کو گرفتار کریں. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ,
اور یہ عذاب کے بارے میں جلدی مچاتے ہیں، وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعَدَهُ، جبکہ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں فرمائے گا، وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ، جبکہ تیرے رب کے نزدیک ایک دن جو ہے وہ تو ہزار سال کے برابر ہے، وَقَيِّ مِنْ قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ، اور کتنی بستیاں ہیں جن کو ہم نے مہلت دی جبکہ وہ ظلم کرنے والی تھیں، ثم اخذتها، پھر ہم نے ان کو پکڑ لیا، تو الی المصیر، اور ہماری کی طرف ان کا آنا ہے لوٹ کر، قل یا ایھا الناس، کہو لوگو، انما انا لکم نذیر مبین، یقیناً میں تمہاری طرف بھیجا ہوا واضح خبردار کرنے والا ہوں، فالذین آمنوا وعملوا الصالحات، تو وہ لوگ جو ایمان لاتے اور اچھے عمل کرتے ہیں، لہم مغفرت ورزق کریم، ان کے لیے بخشش بھی ہے اور اس کے عزت والی روزی بھی، والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین، اور وہ لوگ جو کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہماری آیات کو نیچا دکھائیں، اولئک اصحاب الجحیم، یہ اہل جہنم ہیں، وما ارسلنا من قبلک من رسول، اور نہیں ہم نے بھیجا آپ سے پہلے کسی رسول کو، ولا نبی، اور نہ نبی کو، الا اذا تمنا، مگر جب اس نے تلاوت کی، القى الشیطان فی امنیتہ، تو شیطان نے اس کی تلاوت میں کچھ ملاوٹ کر دی، فینسخ اللہ ما یلقی الشیطان، تو پھر مٹا دیتا رہا اللہ تعالیٰ جو کچھ بھی شیطان در اندازی کرتا رہا، ثم یحکم اللہ آیات ہی، اور پھر وہ آیات کو پختہ کر دیتا رہا، واللہ علیم حکیم، اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا ہے، لیجعل ما یلقی الشیطان فتنۃ للذین فی قلوبہم مرض، یہ اس لیے کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہ بنا دے شیطان کے ڈالے ہوئے خلل کو آزمائش ان لوگوں کے لیے، الذین فی قلوبہم مرض، کہ جن کے دلوں میں کوئی بیماری ہو، والقاسیت قلوبہم، اور ان کے دل سخت ہو چکے ہوں، وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ، اور یقینا ظالم مخالفت میں بہت دور نکل گئے ہیں، وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، اور اس لیے بھی کرتا ہے کہ جان لیں وہ لوگ جنہیں علم عطا فرمایا گیا ہے، انہ الحق من ربک، کہ وہ آپ کے رب کی طرف سے سچی بات ہے، حق ہے، فَيُؤْمِنُوا بِهِ، بس وہ اس پر ایمان لے آئیں، فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ، اور پھر جھک جائیں ان کے دل اس کے آگے، وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور بے شک اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ کرنے والا ہے ایمان والوں کو صراط مستقیم کی جانب، وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي مِرْيَةٍ مِّنْهُ حَتَّىٰ تَأْتِيَهُمُ السَّاعَةُ بَغْتَةً أَوْ يَأْتِيَهُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَقِيمٍ، اور ہمیشہ پڑے رہیں گے وہ لوگ جو کافر ہیں شک میں اس بارے میں، حتیٰ کہ آ جائے ان کے پاس قیامت کی گھڑی اچانک، یا آ جائے ان پر نامبارک دن کا عذاب، منحوس دن کا عذاب، الملک یوم ذل اللہ، اس دن بادشاہی اللہ تعالیٰ ہی کی ہوگی، یحکم بینہم، وہ ان کے درمیان فیصلے فرمائے گا، فالذین آمنوا وعملوا الصالحات فی جنات النعیم، بس وہ لوگ جو ایمان لائیں گے اور اچھے عمل کریں گے تو وہ نعمتوں کے باغات میں ہوں گے، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، اور وہ لوگ جو کفر کریں گے اور ہماری آیات کو جھٹلائیں گے، فاولئک لہم عذاب مہین، ان کے لیے توہین آمیز عذاب ہوگا، والذین ہاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا، اور وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اللہ کے راستے میں اور پھر وہ قتل ہو گئے، او ماتوا، یا مارے گئے یا مر گئے، لیرزقنہم اللہ رزقا حسنا، اللہ تعالیٰ لازماً انہیں دے کر رہے گا بہترین روزی، وَإِنَّ اللَّهَ لَهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، اور بے شک اللہ تعالیٰ بہترین عطا فرمانے والا ہے، لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ، وہ ضرور داخل کرے گا انہیں ایسی جگہ جسے وہ بہت پسند کریں گے، وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والا اور ٹالریٹ کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے، ذَلِكَ وَمَنْ عَاقَبَ بِمِثْلِ مَا عُوقِبَ بِهِ، یہ ہے ان کا انجام، اور جس نے بھی بدلہ لیا ویسا ہی جیسا کہ وہ ستایا گیا تھا، ثم بغی علیہ، اور پھر زیادتی کی گئی اس کے ساتھ، لَيَنصُرَنَّهُ اللَّهُ، تو اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرے گا اس کی، ان اللہ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ، بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا بخشنے والا ہے، ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ، یہ اس لیے کہ در حقیقت اللہ تعالیٰ ہی داخل کرتا ہے رات کو دن میں، اور داخل کرتا ہے دن کو رات میں، وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ، اور بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا دیکھنے والا ہے، ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ، یہ اس لیے کہ در حقیقت اللہ ہی ہے حق، وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ،
اور اللہ کے سوا باقی سب جو ہیں ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے ایز کمپیئر ٹو اللہ. وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ, اور بے شک اللہ تعالیٰ ہی بالا دست اور بہت بڑا ہے. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ آسمان سے پانی نازل فرماتا ہے. فَتُصْبِحُ الْأَرْضُ مُخْضَرَّةً, پھر ہو جاتی ہے زمین سرسبز. إِنَّ اللَّهَ لَطِيفٌ خَبِيرٌ, بے شک اللہ تعالیٰ بہت باریک اور باریک بین اور خبردار ہے, یا بہت لطف و کرم والا اور خبردار ہے. لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اسی کا تو ہے سب کچھ جو آسمانوں اور زمین میں ہے. وَإِنَّ اللَّهَ لَهُ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ, اور بے شک اللہ تعالیٰ ہی ہے غنی اور تعریف کے لائق. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ وَالْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ, کیا تم نہیں دیکھتے کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے مسخر کیا زمین کو اور کشتیاں جو چلتی ہیں سمندر میں, بِأَمْرِهِ اس کے حکم سے. وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ, اور روکے ہوئے وہی آسمان کو. ان تقع علی الارض, کہ وہ کہیں زمین پر گر نہ پڑے. الا باذنہ, مگر اس کے حکم سے. ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم, بے شک اللہ تعالیٰ بندوں کے ساتھ بہت شفقت و مہربانی کا معاملہ فرمانے والا ہے. وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ, وہی تو ہے جس نے تمہیں پیدا کیا, پھر وہ تمہیں موت سے دوچار کرے گا. ثُمَّ يُحْيِيكُمْ, پھر تمہیں زندگی عطا فرمائے گا. اِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ, یقیناً انسان بڑا ہی ناشکرا ہے. لِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا هُمْ نَاسِكُهُ, ہر امت کے لیے ہم نے مقرر کیا ہے عبادت کا طریقہ, اور وہ اس طریقے سے عبادت کرتی ہے. فَلَا يُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ, پھر نہ جھگڑا کرے کوئی تم سے اس معاملے میں. وَدْعُ إِلَى رَبِّكَ, اور اپنے رب کی طرف پکار, بلا. إِنَّكَ لَعَلَى هُدًى مُسْتَقِيمٍ, یقیناً آپ سیدھے راستے پر ہیں. وَإِن جَادَلُوكَ, پھر اگر یہ آپ سے بحث کریں. فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ, تو ان سے کہہ دو کہ جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اسے جانتا ہے. اللہ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اللہ تعالیٰ تمہارے درمیان فیصلہ کرے گا قیامت کے روز. فِيمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ, ان تمام ایشوز میں جن میں تم اختلاف کرتے ہو. أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, کیا تمہیں معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے. اِنَّ ذَلِكَ فِي كِتَابٍ, یقیناً وہ سب کچھ ڈاکیومینٹڈ ہے پہلے سے. اِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ, یقیناً ایسا کرنا اللہ تعالیٰ پر بہت آسان ہے. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ, اور یہ اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہیں. مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا, ان کی جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے کوئی سند نہیں اتاری. وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ, اور نہ ہی ان کے پاس اس کے لیے کوئی علم ہے. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ, اور ظالم کو کوئی مددگار نہ ہوگا. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ, اور جب ان کے سامنے ہماری واضح آیات تلاوت کی جاتی ہیں. تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ, تو تم کافروں کے چہروں پر ناپسندیدگی دیکھتے ہو. يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا, یوں لگتا ہے کہ ٹوٹ پڑیں گے ان لوگوں پر جو ان کے سامنے ہماری آیات تلاوت کر رہے ہیں. قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِّن ذَٰلِكُمْ, تو کہو اے نبی ان سے کہ کیا میں تمہیں بتاؤں اس سے بھی زیادہ بری چیز. النارُ, وہ آگ ہے. وَعَدَهَا اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا, جس کا اللہ تعالیٰ نے کافروں سے وعدہ فرمایا ہے. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ, اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. يَا أَيُّهَا النَّاسُ, لوگو, ضُرِبَ مَثَلٌ فَاسْتَمِعُوا لَهُ, ایک مثال بیان فرمائی جاتی ہے, اس کو غور سے سنو. ان الذين تدعون من دون الله, یقینا جنہیں تم پکارتے ہو اللہ کو چھوڑ کر. نہیں یخلق ذبابا, وہ تو ایک مکھی بھی پیدا نہیں کرتے. بل اجتمعوا له, سب کے سب اکٹھے ہو جائیں. مکھی تو دور کی بات ہے, مکھی کا پر بھی پیدا نہیں کر سکتا. ابھی تک انسان ایک پتہ بھی پیدا نہیں کر سکا, اور ایک پر بھی مکھی کا بنا نہیں سکا. اکڑ بڑی ہے اس میں. وہی اسلم ہوں ذباب شیئن, اور اگر مکھی ان سے کوئی چیز چھین کر لے جائے, خاص طور پر بتوں کے سامنے جو کھانے پینے کی چیزیں رکھی جاتی تھیں نظر و نیاز کے طور پر, اور مکھیاں اس پر بن بنا رہی ہوتی تھیں. کہا گیا کہ مکھی اگر کوئی ان سے چیز چھین کے لے جائے تو وہ واپس اس سے ریکلیم نہیں کر سکتے. یہ تو ہمارا بھی معاملہ ہے. لا یستنقذوہ منہ, تو اس سے واپس نہیں چھڑا سکتے. ضعف الطالب والمطلوب, یعنی ہم مکھی کو مار سکتے ہیں, بت تو وہ بھی نہیں کر سکتے. ضعف الطالب والمطلوب, طالب بھی کمزور, مطلوب بھی کمزور. یعنی کسی انسان کے عظمت کا اندازہ کئی اینگل سے لگایا جاتا ہے. ایک اینگل کیا ہے کہ اس کا آئیڈیل کیا ہے.
پہلی مرتبہ میں امریکہ جا رہا تھا ڈاکٹر سارم صاحب کے ساتھ، میری بیٹی اس وقت شاید وہ 3 سال کی تھی، تو میں نے جاتے ہوئے اسے پوچھا کہ میں امریکہ سے تمہارے لیے کیا لاؤں، میں نے کہا میرے لیے بسکٹ لانا۔ اب جب میں کسی کو بتاؤں گا کہ میری بیٹی نے کہا کہ بسکٹ لانا، تو سننے والے کو اندازہ ہو جائے گا کوئی چھوٹی بچی ہے بڑی بچی نہیں۔ تو جو بھی کسی انسان کا آئیڈیل ہے اسی سے پتہ چل جاتا ہے کہ ہاؤ ہائی از ہی۔ تو اگر آپ کا مطلوب لو ہے تو آپ بھی لو ہیں، اگر آپ کا ٹارگٹ بہت اونچا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ بھی اونچے ہیں۔ جو اللہ کے چاہنے والے ہیں ان کے کیا ہی کہنے ہیں، اور جو ان بتوں کو جن کو اپنے ہاتھ سے بجاتے ہیں انہیں کو اپنا معبود کہتے ہیں، پھٹے منہ ان کے بھی اور پھٹے منہ جن کو بنایا ہے ان کے بھی۔ ماں قدر اللہ حق قدر، انہوں نے اللہ تعالیٰ کو نہیں پہچانا جیسا کہ اس کو پہچاننا چاہیے تھا۔ یعنی عام طور پر جتنے بھی مشرکین ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی اپنے ذہن میں کوئی پکچر بناتے ہیں نا، تو موسٹلی پکچر کیا، بڑی سے بڑی پکچر بنتی ہے وہ کیا بنتی ہے، وہ بادشاہ کی بنتی ہے۔ لیکن آپ بادشاہ پر غور کریں گے تو بادشاہ اپنی حیثیت میں تو کچھ بھی نہیں، اس کی یہ ساری شان و شوکت جو ہے وہ اس کے درباریوں کے سر پر ہے۔ یعنی کوئی 10,000 منصب ہے، کوئی 20,000 منصب دار ہے، ان کی فوجیں ہیں، ان کے سر پر یہ ہے۔ یعنی آج کے دور میں بادشاہ نہیں تو وزیر اعظم و صدر ہیں، بڑی ٹارچر ہے ان کی، ان کے اپنے اندر بھی کوئی طاقت ہے، شاید ایک عام سی طاقت والا آدمی بھی دھکا دے جا کے خود گر پڑے، لیکن اس کی ساری طاقت جو ہے وہ اس کی فورسز پر ہے، اللہ تعالیٰ کی اپنی طاقت ہے۔ کیونکہ ہماری فورسز جو ہیں وہ سپورٹ کر رہی ہیں صدر اور وزیر اعظم کو، لہذا صدر اور وزیر اعظم کبھی بھی ان کے چشم و ابرو کے اشارے کے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھا سکتا۔ ان کا خیال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بھی معاذ اللہ اس کے بھی درباری ہیں، اس کے بھی منصبدار ہیں جن کی وہ لازماً سنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ چونکہ کسی کے سہارے پر کھڑا نہیں ہے لہذا وہ کسی کا پابند بھی نہیں۔ ماں قدر اللہ حق قدر ہی، ان اللہ لقوی عزیز، بے شک اللہ تعالیٰ تو خود قوی ہے اور بالا دست ہے، غالب ہے۔ اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ فرشتوں اور انسانوں میں سے پیغامبر چنتا ہے، رسول رسول پیغامبر، پیغام لانے والا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنا پیغام پہلے فرشتے جبرائیل کو دیا، جبرائیل نے وہ پیغام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا، تو پھر وہ پیغام ہم تک پہنچا۔ کیوں؟ ہم کیپیبل نہیں ہیں اللہ تعالیٰ کی بات براہ راست سننے اور ہضم کرنے کے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کی تجلی نہیں دیکھ سکے، ہم کیا دیکھیں گے؟ لیکن یہ اللہ کا پیغام انسانوں تک پہنچانے کے لیے ہیں، کیوں؟ ہم کیپیبل نہیں ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ خود سمیع و بصیر ہے، وہ تو ہر آن ہمیں دیکھ رہا ہے، وہ تو ہمارے دل میں جو بات ہے اسے بھی دیکھ رہا ہے۔ لہذا ہمیں اللہ تعالیٰ تک اپنا میسج پہنچانے کے لیے کسی واسطے کی ضرورت ہے۔ تو خالق و مخلوق میں حائل رہیں پردے، پیرانے کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو۔ اگر انسان کو یہ یاد ہو کہ اللہ تعالیٰ کے میں سامنے ہوں، وہ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ تو میرے دل کی بات کو بھی جانتا ہے، تو پھر وہ کسی کو کیوں اپنا پیغمبر بنائے گا؟ یہ اصل میں کیا ہے، یہ مذہبی لوگوں کی دکانداریاں ہیں۔ انہوں نے لوگوں کو یہ باور کرایا ہے کہ تم بہت گناہگار ہو، بہت نیچے ہو، تمہاری بات اللہ تعالیٰ تک نہیں پہنچ سکتی، تم اپنی درخواست ہمیں دو، ہم تمہاری درخواست اوپر پہنچائیں۔ لیکن جب انسان اس بات کو بھول جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا خود سمیع و بصیر ہے، تو پھر ان کی باتوں میں آ جاتا ہے، لیکن اگر یہ سبق یاد رہے تو پھر کبھی نہیں آتا۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے جو کچھ ان کے آگے ہے اور اس کو بھی جو ان کے پیچھے ہے۔ وإلی اللہ ترجع الامور، اور تمام ایشوز اللہ تعالیٰ ہی کی طرف ریفر کیے جائیں، لوٹائے جائیں۔ یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم، اے ایمان والو رکوع کرو، سجدہ کرو اور بندگی کرو اپنے رب کی۔ وافعلوا الخیر، اور خیر کے کام کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت پر سجدہ قرار دیا ہے، لیکن باقی ائمہ نے نہیں۔
ایک آپ کی حدیث ہے کہ جس میں آپ نے سورت حج کو دو سجدوں والی سورت کہا ہے، لیکن آپ نے اس مقام پر خود سجدہ نہیں کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، لہذا باقی جو فقہا ہیں ان کی رائے یہ ہے کہ یہاں پر سجدہ لازم نہیں ہے، صرف امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، لیکن کر لینے میں بھی کوئی حج نہیں ہے۔ تو اے ایمان والو، رکوع کرو، سجدہ کرو اور عبادت کرو اپنے رب کی، یہ تو ہو گیا اللہ تعالیٰ کے ساتھ مکمل تعلق، یعنی رکوع و سجود سمبل ہے نماز کا اور نماز سمبل ہے باقی عبادات کا۔ اس کے بعد ہے اللہ کی بندگی، یعنی صرف نماز روزہ پر اللہ تعالیٰ کو نہ ٹرخاؤ بلکہ پوری زندگی میں اللہ تعالیٰ کی بندگی اختیار کرو۔ اس کے بعد ہے وحد الخیر، اور خیر کے کام کرو۔ خیر کے کام کون سے کہلاتے ہیں؟ انسانی خدمت کے کام۔ مخیر حضرات کون سے کہلاتے ہیں؟ جو اپنا مال انسانی ہمدردی کے لیے خرچ کرتے ہیں اور حاجت مندوں کو دیتے ہیں۔ وفعلوا الخیر، اور خیر کے کام کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اچھا، اب خیر کے کام، اس پہ بھی لیولز ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے بھائی کے سامنے اس کو مسکراہٹ کے ساتھ ویلکم کرنا بھی نیکی ہے، اور راستے میں پڑی ہوئی کوئی تکلیف دے شے ہٹا دینا یہ بھی کیا ہے، یہ نیکی ہے۔ بھوکے کو کھانا کھلانا بھی نیکی ہے۔ لیکن ہم میں سے جو زیادہ سمجھدار لوگ ہیں، بہت ایسے آنے، وہ کیا کہتے ہیں کہ نہیں نہیں، یہ 10-10 روپے لوگوں کو دینا، اس میں بیگری پروموٹ ہوتی ہے، لہذا ایسے نہ کیا جائے، بھوکوں کو کھانا نہ کھلایا جائے بلکہ ان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کی کوشش کی جائے، ان کے بچوں کو تعلیم دلا دی جائے تاکہ وہ بیگرز نہ بنے، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائے۔ لیکن ذرا اس سے اور زیادہ سینسیبل آپ ہو جائیں، آگے بھی سوچیں کہ اگر آپ نے صرف اس کو ڈاکٹر، انجینئر بنا دیا، وکیل بنا دیا، لیکن انسان نہیں بنایا، تو رہے گا جیب قطرہ کا جیب قطرہ ہی۔ یعنی اگر وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا نہ ہوتا تو گلیوں میں جیبیں کاٹتا، اور اگر وہ ڈاکٹر بن گیا، انسان نہ بنا، تو اپنے کلینک میں جیبیں کاٹے گا، غلط نسخے لکھے گا اپنی کمائی کے لیے، غلط ٹیسٹ لکھے گا، خامخواہ مریض کو اسپتال میں داخل کرے گا، بلا وجہ آپریشنز کرے گا، اپنی جیب بھرنے کے لیے جیب قطرہ ہی ہوا نا۔ پھر اس سے بھی ایک سٹیپ آگے چلے جائیں، وہ اگلی آیت جو ہے وہ پھر اس پر ہے کہ بہترین خدمت نو انسانی کی کیا ہے، وجاہدوا فی اللہ حق جہاد، اللہ کے راستے میں جہاد کرو جیسا کہ اس کے جہاد کا حق ہے، اس جد و جہد کا حق ہے۔ ہوا اجتباکم، اللہ تعالیٰ نے اے مسلمانوں تمہیں اس کام کے لیے چن لیا۔ اچھا لباس پہننا بھی حرام نہیں، اچھا کھانا بھی حرام نہیں، کسی بھی پروفیشن میں کام کرنا دیانت داری کے ساتھ وہ بھی حرام نہیں، اپنے پروفیشن میں ایکسل کرنا بھی حرام نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ایک محدود عمر دی ہے، وہ 60 سال ہے یا 45 سال ہے یا 55 سال ہے، تو سال کے دن اتنے ہی ہوتے ہیں ہر ایک کے لیے، اور دن کے گھنٹے 24 ہی ہوتے ہیں ہر ایک کے لیے۔ اب اسی میں اس نے دین کا کام کرنا ہے، اسی میں اپنی آخرت کی کمائی کرنی ہے، اور اسی میں باقی سارے کام کرنے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حل انٹروڈیوس ہوا، یہ کھیتوں میں چلانے والا حل، ٹریکٹر نہیں، سادہ حل، بیلوں کے پیچھے باندھ کر۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ناراض ہوئے، آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا اور ڈانٹا مسلمانوں کا، اچھا اب تم بیلوں کی دمیں مروڑا کرو گے؟ کیا اللہ نے تمہیں اس کام کے لیے پیدا کیا؟ اقبال نے کہا تھا نا، شکوا کیا تھا جو اللہ سے، ہم تو جیتے تھے کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساتھی نہ رہے جام رہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو پیدا کیا ہے دین کی تبلیغ کے لیے، دعوت کے لیے، اور اللہ کے دین کے غلبے کے لیے۔ اگر بندہ یہ مومن بس نماز روزہ کر کے اور پھر اس کے بعد اپنے پروفیشن میں ایکسل کرے گا، تو پھر جب ایک نئی مشینری انٹروڈیوس کرے گا، اس کو روٹی مل رہی ہے دو وقت کی، بنیادی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں، اب نئی مشینری وہ لے کے آئے گا، ایک کی بجائے دوسری دکان بنائے گا، اب اس کا ٹائم انوالو ہوگا، ٹائم کہاں سے آئے گا؟
جتنی عمر اللہ نے اس کی لکھی ہے اس سے ایک سیکنڈ زیادہ نہیں ہو سکتی، اور اس کے دن اتنے ہی ہوں گے جتنے ہوتے ہیں، کہاں سے لائے گا؟ یہ اس کام سے وہ وقت جو ہے وہ مائنس کرے گا اور ادھر لگائے گا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کو انبیاء کا وارث بنایا ہے اور انبیاء فل ٹائم دین ہی کا کام کیا کرتے. تو وجاہد فی اللہ حق کا جہادی، اللہ کے راستے میں جہاد کرو جیسا کہ جہاد کرنا چاہیے. ہوا اجتباکم، اس نے تمہیں چن لیا ہے. وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اس نے تمہارے لیے مسلمانوں دین میں کچھ تنگی نہیں رکھی. ملت ابیکم ابراہیم، وہی تمہارے باپ ابراہیم کا طریقہ. ہوا سماکم المسلمین، انہوں نے تمہارا نام مسلمان رکھا تھا. من قبل و فی ھذا، یہ اصل میں لنکڈ ہے، وجاہدوا فی اللہ حق جہادی لیکون الرسول شہیدا علیکم، پہلے بھی اور اب بھی جہاد کس لیے کرنا ہے؟ تاکہ رسول تم پر گواہ بن جائیں قیامت والے دن. ویکون الرسول وتکونوا شہداء علی الناس، اور تم لوگوں پر گواہ بن جاؤ. یہ گواہی کیا ہے؟ حجت الوداع کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک بڑا مجمع تھا، کم سے کم 40,000 اور زیادہ سے زیادہ 1,25,000 کا مجمع. تو آپ نے ان سے ایک سوال کیا جو ساری عمر کبھی نہیں کیا تھا، دین کی تعلیمات کا ایک خلاصہ بیان کیا. پھر بلا پوچھا الا هل بلغت، بتاؤ میں نے پہنچا دیا کہ نہیں؟ تو صحابہ نے جواب دیا یس انا نشہد، ہم گواہی دیتے ہیں. انک قد بلغت و ادیت و نصحت، آپ نے حق تبلیغ ادا کر دیا، حق نصیحت ادا کر دیا، اور حق خیرخواہی ادا کر دیا، حق امانت ادا کر دیا. پھر پوچھا اس طرف رک کر کے الا هل بلغت، میں نے پہنچا دیا کہ نہیں؟ ٹھیک ہے، ایمپلیفائر تو تھا نہیں، لاؤڈ اسپیکر نہیں تھا. پھر جواب ملا کہ آپ نے کر دیا. پھر پوچھا الا هل بلغت، میں نے پہنچا دیا کہ نہیں؟ پھر اللہ تعالیٰ کو گواہ بنایا اللہم اشہد، اللہ تو گواہ رہے کہ میں نے اپنا فرض ادا کر دیا، میں نے اپنا فرض ادا کر دیا، میں نے اپنا فرض ادا کر دیا. تو آپ نے فرمایا کہ فل یبلغ الشاہد الغائب، جو یہاں موجود ہیں یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ اب وہ اس پیغام کو ان تک پہنچا دیں جو یہاں موجود. تو بندہ مومن کی زندگی کا اصل مقصد جو ہے وہ یہ ہے، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نماز، اور ہم تو جیتے تھے کہ دنیا میں تیرا نام رہے. آج اگر میں اور آپ مسلمان ہیں، اپنے بزرگوں کی اسی کاوش کی وجہ سے مسلمان، اب ان کی حجت ہم پر قائم ہے، لیکن کیا آج کا کافر ہمارا گریبان نہیں پکڑے گا قیامت کے دن کہ انہوں نے تیرا پیغام پہنچائے نہیں؟ لیکون الرسول شہیدا علیکم، تاکہ رسول تم پر یعنی تمہارے خلاف گواہ بن جائے. جیسے اللہ تعالیٰ ہم پڑھ کے آئے سورہ مائدہ کے آخر میں حضرت عیسیٰ سے پوچھے گا کیا تم نے کہا تھا لوگوں سے کہ مجھے اور میری ماں کو اللہ کو چھوڑ کر خدا بنا لو؟ وہ کہیں گے نہیں نہیں، اللہ تو جانتا ہے کہ ہم نے نہیں کہا. تو کیا ہم بھی اس گواہی کے قابل ہیں؟ ہم نے کوئی اپنا فرض ادا کیا ہے؟ اگر نہیں کیا تو ہم مجرم، اگر کر دیا ہے تو پھر دوسرے مجرم. فَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، اور تم لوگوں پر گواہ بن جاؤ. بسم اللہ کرو، فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، سٹارٹ کرو نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ، اور اللہ کے ساتھ حفاظت کے لیے چمٹ جاؤ. اور سورہ آل عمران میں پڑھ کے آئے ہیں کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، اللہ کی رسی کو مل کر تام لو. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کر دی کہ اللہ کی رسی قرآن مجید ہے. تو نماز روزے کا اہتمام، عبادات کا اہتمام، اور اللہ تعالیٰ کی بندگی اپنی پوری زندگی میں، اور پھر دین کی اشاعت کے لیے اپنا تن من دھن لگانا، اور اس کے لیے نماز روزے اور زکوٰۃ کا نظام قائم کرنا، اور قرآن مجید کو مضبوطی سے تھامنا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے. ہوا مولاکم، اللہ تعالیٰ ہی تمہارا مولا ہے. فنیم المولا، کیا ہی اچھا مولا، کیا ہی اچھا سرپرست، کیا ہی اچھا گارڈین ہے. ونیم النصیر، اور کیا ہی اچھا مددگار ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ.